जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। परवेज इलाही साहब को रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। क्या डिटेल्स हैं वो आपसे शेयर करूंगा। उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से कुछ तफसीलात हैं। ऑस्ट्रेलिया की पार्लियामान में गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान के हवाले से क्या डिस्कशन हुई, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो भी आपसे शेयर करूंगा। और आजकल कुछ दानिश्वर आपको टीवी पे या आगे पीछे ट्विटर पे ये कहते हुए नजर आएंगे, जनाब पीटीआई के साथ तो कुछ हो ही नहीं रहा, ज़िया दौर में ये हुआ था। ये दानिश्वर इस किस्म की मिसालें दे रहे हैं, इसके ऊपर भी थोड़ी सी गुफ्तगू होगी और कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा मुआवजा भी किया जाए और थोड़ी सी रोशनी भी डाली जाए। अच्छा, सबसे पहली चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं, परवेज इलाही साहब को आज अदालत में पेश किया गया। उनको एंटी करप्शन ने गिरफ्तार किया था, आपको याद होगा। उन्होंने अदालत में बैठ के कहा कि जनाब मैं कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा। सहाफियों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान के साथ हूं, मैं पीटीआई के साथ हूं। मुकदमा उनका खारिज हो गया। अदालत ने कहा कि जनाब इस मुकदमे में कोई जान नहीं है, इनको रिहा किया जाए। जो ही उनको रिहा किया गया, अब दोबारा उनको एक और मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया। उस गिरफ्तारी के पीछे हो सकता है कोई सबूत हो, दीगर चीजें हों, लेकिन एक बड़ी चीज ये भी है, आजकल आपको पता है कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करता उसको दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है। और यहां पे भी हमने देखा कि परवेज इलाही साहब ने कहा कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस तो नहीं करूंगा, और रिहाई के बाद फिर उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। अब दोबारा उनको अदालत में पेश किया जाएगा। एंटी करप्शन नहीं, गालबन उनको गिरफ्तार किया, और जो भी सबूत होंगे फिर वो आइन और कानून के मुताबिक जो मुतलका महकमा है वो मुतलका अदालत में पेश करेगा, और फिर मुतलका आइन और कानून के मुताबिक जो है वो वहां पे कार्रवाई होगी, फिर रिहाई होगी या उसके बाद फिर गिरफ्तारी होगी। जो भी होगा मेरी कोशिश होगी कि आपको अपडेट रखा जाए। लेकिन जो कुछ हो रहा है वो सामने नजर आ रहा है, आपको भी नजर आ रहा है, मुझे भी नजर आ रहा है। उस्मान बुज़दार साहब भी अचानक हमें नजर आ गए। अचानक एक साल से वो मुख्तलिफ जगहों पे हमें नजर नहीं आए, एहतजाजी तहरीक में कहीं नजर नहीं आए। आज वो अचानक नजर आए और उन्होंने कहा कि जनाब मैं भी सियासत छोड़ रहा हूं, मैं जनाब पीटीआई से अलहदा हो रहा हूं। इस वक्त जो मुल्क का माहौल है, 9 मई के जो वाकयात हैं, मैं उसकी मजम्मत करता हूं। जो भी छोड़ता है वो पहले ये कहता है, और मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा होगा जो 9 मई के वाकयात की मजम्मत ना करे। उनकी तहकीकात होनी चाहिए, वो नाकाबिल कबूल है, और इसकी थॉरो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। उसके ऊपर ये नहीं कहा जा सकता कि जनाब एक जमातों को चंद को एक वो सियासी मवाद मिल गया है, वो उसके ऊपर सियासी बयानियां बना रहे हैं। लेकिन जरूरी है कि जो लोग भी इसमें मुलविस हैं उनके साथ आइन और कानून के मुताबिक सलूक किया जाए, और इसकी थॉरो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट के लेवल या हाई कोर्ट के लेवल के जज से इसकी तहकीकात करवानी चाहिए कि कौन लोग इसमें मुलविस हैं। अच्छा, अगेन जैसा मैंने अर्ज की कि उस्मान बुज़दार साहब ने कहा कि मैं पार्टी छोड़ रहा हूं, सियासत छोड़ रहा हूं। यकीनन उनको अंदाजा हो गया होगा कि नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले इतने मकबूल हो गए हैं, इतने मकबूल हो गए हैं कि उन्होंने तो सारी सीटें जीत जानी है, तो लिहाजा हमें सियासत छोड़ ही देनी चाहिए। इसका फायदा कोई नहीं है ना। वो होता है ना कि आखिरी बॉल के ऊपर अगर आपको 100 रन चाहिए तो कहते हैं यार अब क्या करें, बस छोड़ दें। तो इसी किस्म की सूरत हाल है। असद कैसर हो जाए या परवेज खटक हो जाए या दीगर जो लोग हो जाए जो पार्टी छोड़े, उनको नजर आ रहा है कि पीपल्स पार्टी बहुत मकबूल हो गई है। इतनी ज्यादा पीपल्स पार्टी मकबूल हो गई है कि उनका तो मुकाबला नहीं किया जा सकता। फलानी जगह पे डेरे लग गए हैं, फलानी जगह पे डेरे लग गए, तो लिहाजा आवाम तो सारी उस तरफ चली गई है, इसलिए ये लोग पार्टी छोड़ रहे हैं। तो ठीक है, मेरे ख्याल में मुनासिब फैसला है। अच्छा, दूसरी तरफ दुनिया पाकिस्तान को किस नजर से देख रही है। ऑस्ट्रेलिया की सेनेट के अंदर उनके हुकूमती नुमाइंदे से यह बाकायदा क्वेश्चनिंग हुई कि आपने पाकिस्तान के अंदर गुज़िश्ता 1 साल के दौरान जो हम देख रहे हैं कि इंसानी हकूक की मुबैना खिलाफ वर्जियां हुई हैं, क्या आपने ये हुकूमत पाकिस्तान से ये मसला उठाया। उन्होंने कहा जी बिल्कुल हम उठा रहे हैं, मुख्तलिफ मौकों पर उठाते रहे हैं। उन्होंने ये भी बताया कि हमारे जो ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर हैं वो जाके इमरान खान साहब से भी मिले हैं, दीगर शख्सियात से भी मिले हैं, और हम जो है हुकूमती लेवल के ऊपर ये मसला उठाते रहे। अब पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इंसानी हकूक की जो मुबैना खिलाफ वर्जियां हैं उनके हवाले से बहस इस नहज पे आ चुकी है कि अब आलमी सतह के ऊपर मुख्तलिफ ममालिक की पार्लियामान के अंदर अब यहां पे कुछ लोग ये कहते हैं जी लॉबिंग हो रही है, जी हो रही है। नहीं, इतना भी जुल्म नहीं है। जो हो रहा है वो नजर आ रहा है, जो सड़कों के ऊपर हो रहा है। अगर सड़कों के ऊपर पुलिस शहरियों की गाड़ियां तोड़ेगी तो जो सेनेटर बैठा हुआ है ऑस्ट्रेलिया में उसको समझने के लिए कोई अलजबरा तो नहीं चाहिए ना। सामने नजर आ रहा है क्या पुलिस का ये रवैया होता है, और आप लोगों को घसीट रहे हैं। दफा 144 जिधर इमरान खान जाता है उसके साथ साथ जाती है। जो कुछ इमरान खान साहब के घर के ऊपर जो एक्शन हुआ ये पूरी दुनिया को नजर आ रहा है, और इसी वजह से अब आवाजें उठ रही हैं पूरी दुनिया के अंदर कि जनाब ये क्या हो रहा है। इसलिए कि हम एक ग्लोबल विलेज में रहते हैं, जब आप ये चीजें होंगी तो जहां पे भी होता है दूसरे ममालिक में रिपोर्ट होता है। कल बरतानिया के चैनल्स पे जो है, जिस तरह आज मैंने सुबह वीडियो में आपके साथ जिक्र किया था कि ट्विटर पे मैं देख रहा था सिकंदर किरमानी की रिपोर्ट थी, दीगर लोगों की रिपोर्ट्स थी जो आलमी सतह के ऊपर आपको सामने नजर आ रही हैं आलमी मीडिया के अंदर। खान साहब ने अगेन आज आलमी मीडिया से बात की
کی ہے, کوئی انٹرویو وغیرہ دیا ہے, وہ بھی روز بات کر رہے ہیں. جو روز وہ ٹویٹس کر رہے ہیں, اس دن وہ مجھے ایک عالمی نشریاتی ادارے سے کال آئی کہ جناب اس چیز کے اوپر ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں, یہ انفارمیشن ہے. تو میں نے کہا یہ میرے پاس انفارمیشن ہے, باقی جو ہے کچھ چیزیں جو ہے وہ عمران خان صاحب نے اپنی ٹویٹس میں بھی کہی ہیں, تو آپ ان سے اس کو دیکھ سکتے ہیں. وہ کوئی خبر کے اوپر ان کی پروڈیوسر صاحبہ جو ہے وہ بات کر رہی تھی, تو انہوں نے آگے سے کہا ہاں ان کی ٹویٹر تو ہم نے وہ ایک طرح سے بالکل نوٹیفیکیشن پہ لگایا ہوا ہے کہ جو ہی ٹویٹ آتی ہے تو ہمیں فوراً پتہ چلتا ہے, اس لیے کہ آج کل جو حالات ہیں تو وہ جو ٹویٹس وغیرہ ہوتی ہیں پوری دنیا دیکھتی ہے, تو اسی وجہ سے پھر بحث بھی ہوتی ہے پوری دنیا کے اندر. اور میں نے جس طرح سے عرض کی کہ وہ آسٹریلیا کی سینٹ کے اندر یہ کوشچن کیے گئے, پھر یہاں تک کوشچن کیے گئے کہ جو انسانی حقوق کے مبینہ خلاف ورزیاں ہیں اس میں جو شامل لوگ ہیں, انڈیویجولز ہیں, جو شخصیات ہیں, کیا ان کے خلاف کوئی پابندیاں لگ سکتی ہیں, ان کے خلاف کیا کوئی ایسا پیغام دیا گیا ہے. اس لیے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ عالمی سطح کے اوپر مختلف جو شخصیات ہوتی ہیں, آپ کو یاد ہوگا کہ مودی کے اوپر ایک زمانے میں پابندیاں تھی, اس کو ویزا نہیں دیا جاتا تھا. اس طرح مختلف ممالک کے کوئی پولیس چیف ہے تو کوئی ان کا جو ہے سیاستدان ہے فلانے ملک کا, کسی افریقہ کے ملک کا یا کسی اور ملک کا, مطلب آپ کو مثالیں ملتی ہیں, ان کے اوپر پابندیاں لگا دی جاتی ہیں. کسی سیاسی جماعت کا کوئی رکن ہے یا کوئی ایسا بندہ ہے جس کے اوپر انسانی حقوق کے حوالے سے مسائل ہیں, تو ان لوگوں کی لسٹیں تیار ہوتی ہیں اور ان کے خلاف بھی آپ کو عالمی سطح پہ مختلف ممالک جو ہے وہ پابندیاں لگاتے ہیں. پچھلے دنوں برطانیہ نے کہا تھا کہ ہم چائنا کے فلاں بندے کے اوپر جو ہے سینکشنز امپوز کر رہے ہیں, ان کو ویزا نہیں دیں گے, ان کو یہ نہیں کریں گے, ان کو وہ اس طرح. اور اس کے جواب میں پھر جو چین نے بھی جو ہے کچھ لوگ برطانوی اراکین پارلیمنٹ بھی شامل تھے, کچھ لوگوں کے اوپر پابندیاں لگائی تھیں. تو اب اس سطح کی اوپر بات آ گئی ہے کہ جو مبینہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں, جو رویہ ہے پولیس کا, اس کی ڈسکشن جو ہے وہ ہو رہی ہے اور انڈیویجلز تک ڈسکس ہو رہے ہیں. اور اس کے اوپر آسٹریلیاوی حکومت کے نمائندے نے کہا کہ یہ ایسی انفارمیشن ہے جو ہم آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرتے, لیکن ہم اندر اس کے حوالے سے ڈسکشنز بھی ہوتی ہیں اور یہ آن گوئنگ عمل ہے. اور یہ صرف ایک آسٹریلیا میں نہیں, امریکہ میں بھی اس پہ ڈسکشن ہو رہی ہے, برطانیہ میں بھی ہو رہی ہے, یورپ میں بھی, اور مختلف جگہوں پہ اوپر ہو رہی ہے. کیوں ہو رہی ہے؟ جو پاکستان کے اندر حالات ہیں, جو بدقسمتی ہے, کیا اس سے پاکستان کی نیک نامی ہو رہی ہے؟ میرا نہیں خیال. سیاستدانوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سیاسی جو بحث ہے اس کو سیاسی میدان میں رکھیں, مذاکرات کے ذریعے چیزوں کو آگے لے کے جائیں. ویسے تو ہمارے پاس ایک ڈاکومنٹ موجود ہے, اس کے مطابق الیکشنز ہو جانے چاہیے تھے. سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا تھا. آج ملک کے اندر یہ حالات کبھی نہ ہوتے اگر آئین اور قانون کے اوپر اور سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر اس طریقے سے جسے آپ کہہ سکتے ہیں عمل درآمد ہو جاتا جس طریقے سے ہونا چاہیے تھا. اچھا, اب کچھ دانشور ہیں, وہ کوئی ٹی وی پہ بیٹھتا ہے, کوئی ٹویٹر پہ بیٹھتا ہے, کوئی کدھر بھی بیٹھتا ہے. آپ کو پتا ہے دانشور تو ہر جگہ پہ بیٹھ سکتے ہیں, نائی کی دکان پہ, کدھر بھی جدھر موقع ملتا ہے وہ اپنی اس نے دانشوری تو کرنی ہے. وہ یہ کہنے جی یہ کیا ہو رہا ہے, دیکھیں یہ چھوڑ کے چلا گیا, وہ چھوڑ کے چلا گیا. جی وہ پہلا تو نقطہ یہ ہے نا کہ وہ جو سارے لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ اس لیے چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ ان کو پتا چل گیا کہ بلاول اتنا مقبول ہو گیا ہے کہ ووٹ تو صرف بلاول کو پڑنا ہے. تو پہلی تو بات یہ کلیئر ہوگی نا, یہ دانشوروں کے ذہن میں یہ ہے, مطلب اسی وجہ سے اور تو وہ کوئی سوال اٹھاتے نہیں ہیں. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس دور میں یہ دیکھیں یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے. ضیاء دور میں دیکھیں کیا ہوا تھا, پی ٹی آئی کے ساتھ تو کچھ ہوا نہیں. ایون کہ عمران خان صاحب نے بھی آج ایک ٹویٹ کی, انہوں نے کہا کہ آج ملک میں جاری جبر و فسطائیت تمام مارشل لاز کے ادوار کی جانے والی ظلم و زیادتی کی حد کو پامال کر چکی ہے. تحریک انصاف کے خلاف تاریخ کا بدترین کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. اور اس طرح انہوں نے بے ایمانہ تشدد کا ذکر بھی کیا, جبران ناصر کا ذکر بھی کیا. تو اس کے اوپر بھی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کس طرح موازنہ کر سکتے ہیں. اس دور میں تو دیکھیں کوڑے بھی مارے گئے تھے, یہ بھی ہوا تھا, وہ بھی ہوا تھا. پی ٹی آئی کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے, پی ٹی آئی کو توڑا جا رہا ہے, لیکن ضیاء دور میں تو یہ بھی ہو رہا تھا. اب اس منطق کو کوئی مجھے سمجھا دے کہ آپ یہ مثال دے رہے ہیں کہ وہ جو مارشاء اللہ دور تھا, جو ایک جو فوجی دور تھا جس کے اندر آئین قانون معطل تھا, اس کا موازنہ آپ بھٹو کے وارثوں سے کر رہے ہیں. ایک طرف آپ مثال دے رہے ہیں کہ اس زمانے میں لوگوں کو کوڑے مارے گئے تھے, ایک جماعت کو توڑا گیا تھا, ایک وزیر اعظم کو پھانسی دی گئی تھی. تو جن لوگوں کے ساتھ وہ سلوک ہوا تھا اب ان کی حکومت ہے, وہ اپنی حکومت میں جو کچھ ہو رہا ہے ان کی حکومت میں اس کا جسٹیفیکیشن اس دور کی مثالیں دے کے دی جا رہی ہے. کیا اس وقت کوئی خدا نہ خواستہ کوئی ماشاء اللہ تو نہیں ہے ملک میں؟ اس وقت تو ان کی پی ڈی ایم کی حکومت ہے, پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, مریم بی بی کی حکومت ہے, بلاول صاحب کی حکومت ہے. تو اس دور میں آپ اس کی مثالیں کس طرح دے رہے ہیں؟ یہ آپ کمپیئر کے مطلب یہ کوئی سوچ کس طرح سکتا ہے کہ جناب اس کو ہم کمپیئر کریں کہ جی ماشاء اللہ دور میں تو یہ ہو رہا تھا. بھائی اس وقت تو ماشاء اللہ نہیں ہے, اس وقت تو 13-14 جمہوری جماعتوں کی حکومت ہے. تو آپ یہ موازنہ اس سے کریں کہ کیا کسی اور جمہوری ملک میں ایسا ہو رہا ہے
کیا کسی اور جمہوری ملک میں ایسا ہوتا ہے؟ کیا جمہوریت میں ایسا ہوتا ہے؟ موازنہ تو یہ ہے، لیکن موازنہ جو کیا جا رہا ہے وہ آپ کے بھی سامنے اور میرے بھی سامنے ہے۔ اچھا، دوسری طرف جو ہم نے انتخابات نہیں کروائے ٹائم کے اوپر 2 صوبوں کے اندر، جس سے obviously ملک کا ماحول بھی خراب ہوا، سیاست کے اندر کشیدگی آئی، جو کچھ بھی ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ وہ کیوں نہیں کروائے گئے تھے کہ جی 20 ارب روپیہ نہیں ہے؟ اور آج میں پڑھ رہا تھا احسن اقبال صاحب کا بیان، اس کو میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ وزیر اعظم نے 1100 ارب روپے کے ترقیاتی بجٹ کی منظوری دی ہے۔ تو جی ہاں جی، آپ نے سنا، یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 1100 ارب روپے کے ترقیاتی فنڈز جو ہیں وہ وزیر اعظم صاحب دیں گے، حکومت دے گی، اور وہ جو 20 ارب روپیہ تھا الیکشنز کے لیے جو چاہیے تھا وہ نہیں تھا، وہ ابھی بھی نہیں ہے، وہ بھی اس کے وہ کہیں مل نہیں رہا، لیکن یہ جو ہے نا کہیں سے مل گئے ہیں، اور یہ پھر آنے والے دنوں میں یا سال میں جو ہے یہ پاکستان کے اندر خرچ ہوں گے۔ جب وہ 20 ارب ملتے ہیں تو میری کوشش ہوگی کہ میں بھی آپ کو آگاہ کروں، اگر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ کہاں ہے وہ 20 ارب روپیہ جو وہ کرنے تھے، جن سے الیکشنز کروانے تھے، تو آپ بھی پلیز میری مدد کیجیے گا، ہمیں بتائیے گا، اس لیے کہ بڑا ضروری ہے کہ وہ 20 ارب کہیں ملے، اور میرے اور آپ جیسے جو عام پاکستانی ہیں وہ بھی اپنے ووٹ کا جو حق استعمال کر سکیں 2 صوبوں کے اندر۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔